Item number 31, calling attention notice, Sahibzada Sabqatullah. Shukriya, Janab Deputy Speaker Sahab. I wish to invite attention of the Minister for Communications to a matter of urgent public importance regarding Tashrif rakhe Mufti Khail Sahab. Prices of essential food items being charged as rest areas of motorways, causing grave concerns amongst the public. Shukriya. Minister Sahab, Tariq Fadal Chaudhary Sahab. Shukriya Speaker Sahab. Sir, जिस मसले की तरफ ऑनरेबल मेंबर ने कॉलिंग अटेंशन नोटिस जो है तवज्जो दिलाओ नोटिस वो दिया है सर, ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया भर में अगर आप देखेंगे तो जो हाईवेज़ होती हैं उसमें और जो मार्केट प्राइस पे आपको वही प्रोडक्ट्स मिल रही होती हैं उनमें कुछ परसेंटेज का फ़र्क ज़रूर होता है। और सिर्फ मोटरवेज़ पे नहीं, आपकी जितनी पेट्रोल पंप्स हैं, जो अच्छे फिलिंग स्टेशंस हैं जो शहरों में होते हैं, उनकी जो शॉप्स होती हैं उनमें भी कुछ परसेंटेज का फ़र्क ज़रूर होता है। हैविंग सेड दैट, ये ज़रूर मैं कहूँगा कि इस मसले को हल करने के लिए जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन है वो बड़ी मुस्तैदी के साथ काम कर रही है और हर वो कदम जो है वो उठाया जा रहा है जिसमें इंस्पेक्शन है, जिसमें प्राइस लिस्ट होती हैं उनको वज़न करना है, जुर्माने करने हैं और उसके साथ साथ जो हमारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स होती हैं, ख़ास तौर पे जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है जहाँ जहाँ से वो रोड्स गुजर रही होती हैं उनको भी ऑन बोर्ड रखा जाता है और वो भी इस सिलसिले में पूरा ताउन कर रहे हैं और इस बात को यकीनी बनाया जा रहा है कि ये कीमतें ज़्यादा ना हो। थैंक यू सर। जी, Sabqatullah Sahab to ask one question. शुक्रिया डिप्टी स्पीकर साहब। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, ये कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के तहत फिक्स प्राइस से कहीं भी ज़्यादा चार्ज नहीं हो सकता। मोटरवेज चूँकि फेडरल एंटिटी है और वहाँ पर डबल चार्ज किया जा रहा है। जिस आइटम की कीमत आम मार्केट में 50 रुपये है वहाँ उसकी कीमत 100 और 150 रुपये है। तो मेरा ऑनरेबल मिनिस्टर साहब से ये सवाल है, मिनिस्टर साहब फरमा रहे हैं कि जी चेकिंग भी हो रही है और मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन इसके खिलाफ इक़दाम भी कर रही है, तो हमें बताया जाए कि वो कौन से इक़दाम किए गए हैं फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन की तरफ से, और क्या उन इक़दाम पर कोई अमल दरामद हुआ है कि नहीं हुआ है। हम तो जब से ये मोटरवेज बने हैं हम देख रहे हैं कि वहाँ हर चीज़ की रेट जो है वो डबल है, ट्रिपल है। तो ऑनरेबल मिनिस्टर साहब बताएं कि उन इक़दाम का क्या नतीजा निकल रहा है, क्या प्राइसेस कम हो रही है या कम हो गई है, या इनका जो कोई मैकेनिज्म ये बना रहे हैं तो हमें बताया जाए कि इसकी जो प्राइसेस है आइटम्स की किस मिनिस्ट्री की जिम्मेदारी है, कौन सी अथॉरिटी की जिम्मेदारी है और कौन फिक्स कर रहा है जी, या ये उनकी। ठीक जी, मिनिस्टर साहब तारिक फजल चौधरी। स्पीकर साहब, जो उन्होंने स्पेसिफिकली कहा, पहली बात तो मैं ये अर्ज़ करूँ कि ये जो मसला है ये ना समझा जाए कि मैं इसको इसलिए कोई डिफेंड कर रहा हूँ कि ये हमारे ऊपर या गवर्नमेंट के ऊपर जो है कोई इसकी क्वेरी है या क्वेश्चन मार्क है। ये ऐसा मसला है कि जो पब्लिक एट लार्ज का इशू है, जो ऑनरेबल मेंबर ने कॉलिंग अटेंशन नोटिस दिया है, ये पब्लिक एट लार्ज का इशू है, क्योंकि वहाँ पे ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ कोई अपोजिशन सफ़र करती है। हमारी तमाम आवाम पाकिस्तान में इस वक्त जो मोटरवेज़ का जाल बिछाया गया है, और हमें अल्हम्दुलिल्लाह ये बात कहते हुए खुशी महसूस होती है कि ये सारी हमारे दौर में बनी, मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में बनी, शहबाज साहब के दौर में बनी, और आज आपको बहुत ही एक ईजी एक्सेस जो है वो पाकिस्तान के तमाम शहरों को हासिल है। तो इसमें अगर कीमतों में इजाफा होगा तो उससे पाकिस्तान का हर शहरी तकरीबन मुतासर होता है। और हम इस बात को यकीनी बनाने के लिए क्या इक़दाम कर रहे हैं, जो पूछा गया कि कंसर्न मिनिस्ट्री, तो कंसर्न मिनिस्ट्री जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन है, वो डील करती है तमाम मोटरवेज़ को। और जो ये कीमतों के हवाले से चंद इक़दाम मैं आपके सामने रखूँगा कि एक तो जो कीमतें हैं उनका तयन जो है वो डिप्टी कमिश्नर करते हैं रेलेवेंट जिस जिस ज़िले से मोटरवे गुजर रही है। उसके बाद जो टीम्स बनाई जाती हैं, दो तरह की टीम्स होती हैं। एक मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन की अपनी टीम्स हैं जो इन्फोर्स जो स्नैप चेकिंग करती हैं। उसके अलावा जुर्माने किए जाते हैं जिसकी तादाद, जिसकी जो अमाउंट है वो 10,000 से लेके 1 लाख रुपए तक है। और उसके साथ साथ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, जैसे मैंने कहा
کہ اسے منسٹری آف کمیونیکیشن بالکل آن بورڈ رکھتی ہے. میں مثال کے طور پہ آپ کو یہ کہوں گا کہ 15 مئی سے لے کے آج تک کے جو جرمانے ہیں وہ میں نے کنسرن منسٹری سے پوچھے ہیں. تقریباً 26 جرمانے کیے گئے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹوٹل فائن ہے وہ 12 لاکھ روپے اس وقت تک کیا جا چکا ہے. تو یہ وہ اقدامات ہیں جو ہم اور یہ ڈسپلے آف دی پرائس لسٹ, اس بات کو بھی یقینی بنایا جاتا ہے کہ ڈی سی نوٹیفائڈ پرائسز ہیں ان کو ڈسپلے کیا جائے. لیکن اگر کسی جگہ کے اوپر کوئی وائلیشن ہے تو اس کو باقاعدہ چیک کیا جاتا ہے اور اسے جرمانہ کیا جاتا ہے, ان کی شاپس کو سیل کیا جاتا ہے. یہ وہ اقدامات ہیں سر جو منسٹری آف کمیونیکیشن اٹھا رہی ہے. جی, امجد علی خان صاحب ٹو آسک ون کوشچن. امجد علی خان صاحب not present. Mr. Ali Mohammad Khan صاحب to ask one question. سر بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں منسٹر صاحب کی توجہ چاہتا ہوں مسافروں کے اس ایشو پہ. دیکھیں آنریبل ڈپٹی اسپیکر صاحب, موٹر وے پہ پہلے جو ایک سوچ تھی نا کہ موٹر وے پہ کوئی امیر آدمی اپنی گاڑی میں ٹریول کرتا ہے, مے بی دیٹ واز کریکٹ اے ڈیکیڈ اگو. 10 سال پہلے شاید صحیح تھا کہ اس میں زیادہ کاریں ہوتی تھیں اور مسافر بسیں جی ٹی روڈز پہ ٹریول ہوتا تھا. دیکھیں ہمارے دین میں مسافر کے حقوق سورہ اسرا, سورہ روم, سورہ بقرہ سارا میں بتا سکتا ہوں, ٹائم کم ہے. اس حد تک آنریبل منسٹر صاحب آپ کی توجہ چاہتے ہیں. جی یہ درخواستیں تو چلتی رہتی ہیں کہ جی ہمارے صاحب سنیں ذرا یہ آنریبل ممبر کا جو سوال. ہمارے دیکھیں ہم نے گائیڈنس کہاں سے لینی ہے. یہ جو ہماری آئین کی بک ہے ادھر پڑھی ہوگی, یہ ہم نے بنائی قرآن پہ ہے نا. قرآن از دا الٹیمیٹ بک اور اس کی تفسیر پھر کیا ہے, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث. سوال کریں. تو قرآن میں امپورٹنس بتانا چاہ رہا ہوں کہ روزے کی حالت میں آپ کو گنجائش ہے کہ اگر آپ سفر میں ہیں تو آپ بعد میں رکھ لیں, اتنا حق ہے. اب ایک اسلامک ریاست میں آپ عام بازار میں تو سودا سستا بیچیں, سستا تو خیر نہیں ہے لیکن موٹر ویز پہ اس سے بھی مہنگا بیچیں. تو ایک تو ریاست کی سر رسپانسبلٹی ہے نمبر 1 کہ ایکسپلائٹیشن سے آپ نے لوگوں کو بچانا ہے. نمبر 2 آپ نے پرائسز سیم رکھنی ہے. نمبر 3 اور وہ انسانی بنیاد پہ بات کر کے پھر میں خاموش ہو جاتا ہوں, وہ یہ ہے کہ دیکھیں جی ٹی روڈ پہ چھوٹے ہوٹل ہوا کرتے تھے. منسٹر صاحب آپ نے بے شمار ٹریول کیا ہے. جی ٹی روڈ پہ چھوٹے چھوٹے ٹرک ڈرائیور کے سر ہوٹل ہوا کرتے تھے. آپ سندھ سے آتے ہیں, آپ کو پتہ ہے وہاں بس بڑی بڑی بسیں رک جاتی تھی, کوئی اپنی بساط کے مطابق کچھ لے لیتا تھا. آپ کے اس وقت جو موٹر ویز پہ ہائی قیمتوں پہ ہوٹل لگے ہوئے ہیں, جہاں ہائی قیمتوں پہ بہت ہی زیادہ مہنگی چیزیں دی جاتی ہیں, یقین کیجئے جو بڑی بڑی بسیں پشاور سے, مردان سے یا پنڈی سے کراچی جاتی ہیں, بہت سے لوگ بسوں سے اترتے ہی نہیں ہیں. بچے پانی مانگتے ہیں, بچے جوسز مانگتے ہیں, بچے کھانا مانگتے ہیں, مائیں روتی ہیں اور ان کے فادرز, ان کے والدین کے سر جھکے ہوتے ہیں کہ وہ نہیں خرید سکتے. تھوڑی سی مہربانی فرمائیں, یہ کم از کم انشور کر لیں. ہونا تو آخری بات اسلامی ریاست میں یہ ہونا چاہیے کہ سفر میں چیزیں مزید سستی ہوں نہ کہ مزید مہنگی ہوں. بہت شکریہ. جی طارق فضل چودھری صاحب, ہے تو ایئرپورٹ کا بھی یہی حال کہ وہاں بھی قیمتیں ڈبل ہوتی ہیں, مگر آپ اس پہ جواب دیں. اسپیکر صاحب میں نے ان تمام اقدامات کا تفصیل سے ذکر کیا ہے جو ان قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے اور ان میں اضافہ نہ ہو اس کو روکنے کے لیے اٹھائے جا رہے ہیں. لیکن جن جذبات سے جو آنریبل ممبر نے بات کی ہے علی صاحب نے, میں بالکل فلور آف دا ہاؤس پہ اس بات کو اشور کرتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ مزید کوششیں کریں گے. میں پرسنلی بھی اور متعلقہ وزارت بھی, اور میں فلور کو انشاءاللہ آپ کے ایوان کو دوبارہ اس پہ رپورٹ بھی دوں گا کہ مؤثر کنٹرول اگر کسی جگہ کے اوپر پرابلمز ہیں, شکایات ہیں, جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس سے کوئی صرف ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی متاثر نہیں ہو رہی. جو آنریبل ممبر نے بات کی ہے اس سے پاکستان کے عوام متاثر ہو رہے ہیں. اگر موٹر ویز پہ یا ہائی ویز پہ چیزیں جو ہیں وہ مہنگے داموں بیچی جا رہی ہیں, وی ول میک شور اینڈ آئی ول انشاءاللہ اپڈیٹ دا ہاؤس اس کے اوپر مزید اقدامات کیا اٹھائے جا رہے ہیں. تھینک یو سر. شکریہ. جی اعجاز زکرانی صاحب, یہ ایک یہ کالنگ اٹینشن نوٹس تھا, اس کو ہم کمیٹی کو ریفر کرتے ہیں کہ جو پرائسز جو ہیں موٹر وے پہ وہ کافی ریز ہوتی ہیں مارکیٹ سے ڈبل یا مارکیٹ سے بہت زیادہ. تو
تو اس کو ذرا پلیز آپ اس کو اسٹڈی کیجئے، یہ ہم ریفر کرتے ہیں آپ کی طرف. شکریہ. تھینک یو چیئرمین صاحب.